welcome you to the formal inauguration ceremony of 24 hours of non-stop transmission of SMIU FM 96.6, the voice of education. Educational radio station run by the students and it is for the students, which helps to build an inclusive atmosphere in the educational institutions. Radio is all about communication. And running radio shows and programs takes commitment and teamwork in order to make it successful. Radio allows students to express their views and build their confidence, whether it is discussing important issues or sharing ideas. It gives students a confident voice. وہ تمام لوگ جو سندھ مدرسۃُ الاسلام یونیورسٹی کے ساتھ وابستہ ہیں کہ آج آپ نے ایک اور فرسٹ اچیو کیا کہ پاکستان کی یونیورسٹیوں میں غالباً سندھ مدرسۃُ الاسلام یونیورسٹی وہ واحد یونیورسٹی ہے جس کا کیمپس ریڈیو ہے وہ 24 آر سروس پہ جا رہا ہے ایک اور کارنامہ یہ کر کے دکھایا کہ اپنے اسٹوڈنٹس کی آواز دنیا کے تمام حصوں تک کیونکہ یہ جو ریڈیو ہے یہ ایف ایم 96.6 دس کلو میٹر اس کی جو ٹیرسٹریل لمٹس ہیں جب آپ ریڈیو سنتے ہیں لیکن ویب سائٹ کے ذریعے سے جو www.smiu.fm ہے یہ پوری دنیا میں ہر حصے میں جو بھی شخص سننا چاہے وہ سن سکتا ہے تو جو وائس آف ایجوکیشن ہے اس کا بنیادی مقصد یہ ہوگا کہ نوجوانوں کو جو خاص طور پہ یونیورسٹیز کے طالب علم ہیں کالجز میں پڑھتے ہیں ان کو ایک بہتر ذریعہ فراہم کرے جس کے ذریعے سے وہ اپنی صلاحیتوں کو بھی اجاگر کر سکیں اور ان کو صحیح میسج مل سکے کہ انہوں نے کس طرح سے آگے ترقی کرنی ہے میں مشکور ہوں وائس چانسلر صاحب کا اور آپ سب کا کہ آپ نے میری عزت افزائی کی آج کی اس تقریب میں آپ نے مجھے مدعو کیا اس کے لیے آپ کو بہت شکریہ یہاں پر سندھ مدرسۃُ الاسلام یونیورسٹی یہ 24 گھنٹے اور اس کے اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز اس کو چلا رہے ہیں تو یہ ایک بہت بڑا اعزاز ہے اس کے لیے آپ کو مبارکباد یہ بھی ایک بڑی خوشی ہوتی ہے جب وائس چانسلر صاحب نے جن کا بہت بڑا رول ہے ایک کالج کو یونیورسٹی میں کنورٹ کرنا اس کو اتنا ایلیویٹ کرنا یہ آسان کام نہیں ہوتا کیونکہ میں خود بھی رہا ہوں اور یونیورسٹیز کو ڈیل کیا ہے یونیورسٹی چلانا ہی مشکل ہوتا ہے یونیورسٹی بنانا تو بہت بڑا کارنامہ ہوتا ہے تو یہ میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں کہ ان کی اپنی محنت اور کوشش اور کنسسٹنسی کے ساتھ جس طرح سے وہ انہوں نے پوری محنت کی ہے تو آج وہ کالج ایک بڑی یونیورسٹی اور انشاءاللہ یہ سب سے بڑی یونیورسٹی کا اعزاز حاصل ہوگا آگے چل کے انشاءاللہ